दो बच्चे खड़े हैं, ठीक है, और ये मुइज भाई इनका रेफरी है और ये दो कुश्ती करेंगे। आ जा भाई, पहले सलामी भरनी है फिर कुश्ती लड़नी है। झूले खावड़े खा लो ना यार, खा लो यार, मर्जी है यार, 5 मिनट खा लो यार। अभी तो नीचे जाता झूले खावड़े, तू खावड़े सच्ची खावड़े, चलो लग मन उतर चढ़ो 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 साजी। ये दो बंदे जा रहे हैं, ठीक है ना, चलो चलो जाओ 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 खाओ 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 खाओ। ओ बे पीछे ना चला जाइयो, चल जान दे अब। ओ लाए मैं आपका होने वाला यूट्यूबर, तो अस्सलाम वालेकुम मेरी माँ, मेरी बहनों, मेरे बुजुर्गों और मेरी छोटी शहजादियों, सब खैर खैरियत से होंगे। अच्छा यार, आज तीसरा जुम्मा था रमज़ानुल मुबारक का, ठीक है, फाइनली जुम्मा पढ़ के मैं फ्री हो चुका हूँ, सही है। तो इंशाल्लाह आज हम आपको हमारे जुम्मे वाले दिन ना कुश्ती होती हैं, सही है, हम कुश्तियों पे जाएंगे इंशाल्लाह। वहाँ का माहौल आपको चेक करवाऊँगा कैसा है। फ़िलहाल गर्मी भी है, ठीक है, अभी थोड़ी देर रेस्ट करते हैं और जब स्टार्ट होंगी तो इंशाल्लाह जाएंगे वहाँ और आपको ज़रूर दिखाएंगे। फाइनली तुम्हारा भाई उठ चुका है, सही है। मैंने आपको बताया था यार कि मैं थक गया हूँ, सही है, सो जाता हूँ। अब मैं उठा हूँ, अब मेरे साथ है मुइज़ भाई। मुइज़ भाई क्या हाल चाल है, ठीक हो? अच्छा यार, मैंने इसे कॉल की यार, मैंने कहा यार आज यार कुश्तियों पे चलते हैं, ठीक है, आज का वादा किया हुआ है मैंने आप लोगों से, ठीक ने कुश्तियाँ दिखानी है, ठीक है, चलो जी चलते हैं। कि कुश्तियाँ यहाँ लगती थी यार, सही है, इधर कोई बंदा नहीं आया क्योंकि रमज़ान मुबारक है, ठीक है, रमज़ान में कोई बंदा नहीं आता होता, सही है, तो सबको रोज़ा वगैरह होता है। अब मुइज़ भाई क्या बात है, गुलेटी हो जाए गुलेटी, क्या बात है, क्या बात है। ओए ओए मुइज़, बात सुन गुलेटी खा के खड़ा हो जा, सही हो जाएगा। चल जाने, ट्राई कर, कोशिश कर चल। ओ बे पीछे ना चला जाइयो, चल जान दे अब। बातें करवा लो भाई, तुझसे बातें करवा लो। हाँ बातें, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, कर दिया तूने यार। गाइस कुश्तियाँ तो नहीं हुई, ठीक है, हम एक और कुश्ती करवा देते हैं। ये दो बच्चे खड़े हैं, ठीक है, और ये मुइज़ भाई इनका रेफरी है और ये दो कुश्ती करेंगे। आ जा भाई, पहले सलामी भरनी है फिर कुश्ती लड़नी है। चलो जी, हाँ चलो जी, मुइज़ है, इंसाफ कर रहे हैं तूने, ठीक है ना, चल चलो। ओ पीछे तो तू तो पढ़ो यार, हाँ जी चलो जी, चल जी, कांड लानी है। क्या बात है कान नहीं लगनी चाहिए, औलाद ही है। हेलो, तुम दोनों ने उसे नीचे गिराना है। ओ यार मान दला है, उनकी कांड लावनी है, ठीक है ना, कांड लावनी। ओ ला ले यार, इनकी कांड लावनी है यार, लाओ नहीं मार, ओ मारे ना मैं उत्ते आएगा। चलो आओ लाओ अभी, और लाओ खड़ा थी, ला फाड़ ले ओ लाए ओए लाडे क्या बात, ओए उठा के मारे इसे। ओ बैठ, क्या करेगा, मार दे। ओ मुझे बात सुनी, मेरी बात सुनी, हेलो बात सुन, खड़ा सजी, वहां से गुलेटी खांसी था नीचे, फिर तुझे मालूम तू क्रिश है, फिर तेरे जो पंगे लेता है ना फिर पता लगेगा मुझे। हाँ भाई, ओ बात सुनो, टोपी लेके मार, फिर शायद क्या पता लग जाए, सर पे टोपी लेके फिर जब मार, क्या पता कि सच्ची में क्रिश बन जाए। बात सुनो, सारे तुम ना ऊपर उछलो, सही है, देखते सबसे ऊपर तक कौन जाता है, सही है यार, तुसी भी कर लो यार, ठीक है, चलो जान दो।
ابھی تو نیچے جاتا. چلو چلو جان مولوی. کیسا گاٹا بنی رہی جھولے تو کھاونے سچی کھاونے. چلو لگ من اتنے چڑھو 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 چڑھو. ساجی یہ دو بندے جا رہے ہیں ٹھیک ہے نا. چڑھو چڑھو جاؤ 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 کھاؤ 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 کھاؤ. چلو چلو چڑھ جاؤ چڑھ جاؤ چڑھ جاؤ چڑھ جاؤ. آج سب بچوں کو جھولے کھلانے ہیں ٹھیک ہے نا. چلو کشتیاں تو آپ کو نہیں دکھائی, آج سب بچوں کو جھولے کھلواتے ہیں. اب ان دو بچوں کا مقابلہ ہونے والا ہے ٹھیک ہے. چلو جی کاٹ لام نہیں ڈوان دی لاؤ لاؤ. اوے تو پر دیوان چاس نہیں آئے مزہ نہیں آیا. دوبارہ کھڑا دیوان کھڑا دیوان کھڑا دیوان. دوبارہ دوبارہ چل جی لا. کیا بات ہے کیا بات ہے. لا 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 ہیلو. دوبارہ دوبارہ ہاں دوبارہ دوبارہ منڈے کھانے تو جھولے. آون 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 پیسے میں بریس. کھا لا کھا لا کھا کھا کھا. چڑھ ون جا جا ون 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 لگا ون لگا ون لگا ون. چلو مجھ بھائی کبھی کسی کے لیے بچوں کی خوشی یار ہے. اینڈ میں کہیں گے یار دعا کرنا ہمارا نا ایک یوٹیوب چینل ہے سبسکرائبر آ جائے. بچہ ہے مرضی تیری. تسی طرح کلا چلاؤ بھائی جان. وہ تین ہے چھوٹے وہ اکیلا بڑا. چلو ہاں جی بھائی پیولو سارے پادلو پادلو پدو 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 ایک پدو. لاؤ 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 کنڈ لاؤ دی کنڈ لاؤ لاؤ کنڈ. ہاں لگ گئی بھائی جت گئے بھائی جت ہار گیا ہے. تیرے ذمہ میں یہ ہے کوئی بچہ جا رہا ہو نا اسے پکڑ کے تو نا روکنا ہے جھولے کھلوانے ٹھیک ہے نا. چڑھ جا چڑھ جا چڑھ جا چڑھ جا. بہت پیرے پیرے نہیں چاہتا نہیں چاہتا کوئی نہیں چاہتا. جا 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 شاباش شاباش شاباش. چلو جھولے کھاونے جھولے کھاونے کھا لو نا یار کھا لو یار مرضی ہے یار. 5 منٹ کھا لو یار. اوکے جی تھینک یو شکریہ یار مہربانی ساری یار. مجھے بھائی کوئی کھا ہی نہیں رہا یار آج مرضی ہے یار. ہاں آگے ہاں ٹھیک ہوگا. یہ 5 منٹ بعد تو دوبارہ پوچھوں گا صحیح ہے نا. اگر تو بھول گیا پتر پہ تیری خیر. گائز میں نے نا انہیں اپنے چینل کا نام بتایا یہ یاد کر رہے ہیں. ہاں کیا نام ہے دوبارہ ڈسو کیشا ولید نہیں چپ تو سا چوپ. ہاں ڈاس ہاں آگے ہاں. یار ایک بات تو سن لو یار میری. جھولے کھانے نہیں کھانے کھا لے یار کھا لے یار. تو یار بھائی نہیں ہے یار ولاگ بنا رہا ہوں یار میں فری جھولے کھلا رہا ہوں یار. کھا لو یار. ہلو او جھولے کھانے نے آیا یار کھا لے یار. اب کشتی ہونی چاہیے یار اب کشتی ہونی چاہیے. ہلو وہ اس موٹے کے ساتھ لگاؤ موٹے کے ساتھ سارے. پورا چولہا ہلنے لگ گیا. تلے تو نہیں آ تھوڑے پہ چلا دیے. ہلو پہلے والے بچے تھوڑے تلے آئے یار پہلے انہوں کھا لینا یار. یہ جھولا تلے آئے گا سارے ڈگ پہن گے یار. آئو آئو تلے آئو بس آئو ٹائم ختم ہو گیا ڈاڈا. آئو گل سنائی اے تلے لوا نا سارے تھی پیسے دو کوئی فری فری کو نہیں ٹھیک ہے نا. کسی نے لنگن نہیں دینا. تھی اگر پیسے دے دو صحیح ہے نا. پیسے میں دینے تمہیں صحیح ہے نا. تو سارے تو پیسے لینے تو ٹھیک ہو گئے. ہاں بھائی ہلو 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 بچے وہ بھائی بلا رہا ہے. میں وہ پیسے کہنے دینا.
اور لے لو آپ اٹھے بچے جھولے کھا رہے ہیں نا، یہ سب سے پیسے لینے ہیں آپ نے. ہلو بھائی جان، سب سے پیسے لینے ہیں، سب سے جو جھولے کھا رہے ہیں نا، کوئی فری پوری نہیں ہے. ان تو پیسے لونے، تو لونے سارے تو پیسے لونے سارے تو. او نہیں چھوٹے، چلا جا، مذاق کر رہا ہوں ایسے ہی. جا چلا جا یار. ٹھیک ہو گیا. اوے اس نے کہا تھا یہ میں خود ہی دوں گا. اوے تو آکا ہے نا، میں آپ سا. ٹھیک ہو گیا آپ نے. اوکے ہو گیا. اوکے جی. بس یار بچوں کو جھولے کھلا دیے، پیسے وغیرہ بھی دے دیے ہیں، اب گھر چلتے ہیں. بس آج کا بھی لوگ اتنا تھا. صحیح ہے، اگر اچھا لگا ہو لائک سبسکرائب اور کمنٹ کر دینا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.